बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मंशूर दुखानी पर नावल ख्वाबों की परी किस्त नंबर 13। आज़ुआ की बाराती ब्यूटिशियन को घर ही बुलवा लिया गया था जबकि रुखसती हॉल से होनी थी। माशाल्लाह, ब्यूटिशियन के मुंह से बेख्तियार निकला, आप तो बहुत हसीन लग रही हैं। आपका दूल्हा तो होश ही खो बैठेगा आज अपने। वो इसकी बात पर जबरन मुस्कुराई और निगाह उठाकर शीशे में देखा। एक दफा तो वो भी हैरान रह गई खुद को देखकर। किसी यकीन ही नहीं आ रहा था खुद पर। इस कदर टूट कर रूप आया था आज इस पर। थैंक्स। जोहा के मुंह से ये एक अल्फाज अदा हुआ। हो गई तैयार तो नसरीन बेगम बोलती हुई अंदर दाखिल हुई तो जोहा जोहा को देखकर इनकी चलती जबान को ब्रेक लग गई। वो बेख्तियार इसकी तरफ बढ़ी और इसे सीने से लगा लिया। लाख नाराजगी सही इनकी जोहा से, पर आखिर को थी तो एक माँ ही ना। और हर माँ का दिल की ख्वाहिश होती है अपनी बेटी को दुल्हन के रूप में देखने की। इसका माथा चूमकर नजर का टीका लगाया और इसे खुद हमेशा खुश रहने की दुआ दी। दूसरी तरफ दावर भी ब्लैक शेरवानी पहनकर किसी से कम नहीं लग रहा था। हवेली के सामने शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया जा रहा था। फायरिंग भी जोरों शोर से जारी थी। पूरी फिजा इस वक्त गोलियों और पटाखों की शोर से गूंज रही थी। दिल खोल कर पैसे भी लुटाया जा रहा था। आखिर को बड़ी हवेली के इकलौते वारिस की शादी थी। सफदर साहब के इशारा करने पर दावर जाकर फूलों से सजी गाड़ी में बैठ गया। पीछे सफदर साहब और गुलजार बेगम बैठ गए। बाकी सब अपनी अपनी गाड़ियों की जानिब बढ़ गए। इस तरह शहजादा अपने इस शानदार काफिले के साथ अपनी शहजादी ही लाने के लिए चल पड़ा। बारात हॉल के बाहर पहुंच चुकी थी। सड़क पर आते जाते लोग रुक रुक कर इस बारात को देख रहे थे, जिसमें असले की नुमाइश पर पाबंदी होने के बावजूद दिल खोल कर फायरिंग की जा रही थी। सफदर साहब के कुछ बड़े लोगों से ताल्लुकात थे और कुछ पैसे देकर इन्होंने पुलिस का मुंह बंद करवा दिया था। तकरीबन आधे घंटे की फायरिंग और आतिशबाजी के बाद बारात हॉल के अंदर दाखिल हुई। औरतों को पहले ही भेज दिया गया था अंदर। जावर का इरादा आज पाइस से मिलकर सारी बात क्लियर करने का था, क्योंकि फोन वो इसका उठा नहीं रहा था और यहाँ आकर इसे मालूम हुआ कि वो तो शादी में शरीक ही नहीं हुआ। जोहा अपनी कजन्स के साथ ब्राइडल रूम में बैठी थी और इमशा को याद कर रही थी, जो इससे दूर दूर ही थी। इसकी शादी के फंक्शन में सिर्फ इसकी ताया ताई और इमशा शामिल होते। फाइज शहर से बाहर था और माइस को घर पर ही रोक दिया था आयला बेगम ने। इसकी कजन्स इसे छेड़ रही थी, पर इसके दिल में कोई जज्बात ना थे। वो जबरदस्ती इसकी बातों पर मुस्कुरा रही थी। अभी सब बातों में मशगूल थी कि बारात आने का शोर उठा। सारी लड़कियां बारात देखने बाहर की जानिब बढ़ गई। कुछ देर बाद इनकी वापसी हुई तो सबकी जबान पर दूल्हे के चर्चे थे। कुछ दिल इसकी किस्मत पर रश्क कर रहे थे, जबकि कुछ हसद में जल रहे थे। इसकी एक कजन दावर की वीडियो बनाकर लाई थी, जिसमें वो गाड़ी से उतर रहा था। इसने मोबाइल जोहा के आगे कर दिया। जोहा ने एक नज़र मोबाइल को देखा और नज़र झुका ली। सब इसकी इस हरकत को इसकी शर्म हया समझकर इसे तंग करने लगे। इतने में ब्राइडल रूम का दरवाज़ा बजा। एक लड़की ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला तो इजहार और अनवार साहब खड़े थे मौलवी को लेकर। नसरीन बेगम भी आ गई। इन्होंने सिंधी कढ़ाई की चादर जोहा का घूंघट कर दिया। सब आकर इसके पास रखी कुर्सियों पर बैठ गए। नसरीन बेगम भी इसके साथ बैठ गई। मौलवी साहब शुरू करें। अजहार साहब गोया हुए। जोहा बिनते अजहार अहमद, आपको हक महर 50 लाख रुपए तक हक महर सिक्का राजुल वक्त के एवज दावर अली शाह वल सफदर अली शाह के निकाह में दिया जाता है कि आपको कबूल है। इजाजत तलब की गई। जोहा जवाब दो। नसरीन बेगम ने इसको साकित बैठे देख कर बोला, कबूल है। ये दो लफ्ज अदा करते हुए इसे ऐसा लगा जैसे किसी ने इस खंजर इसके दिल में उतार दिया हो। जोहा बिनते असहार अहमद, आपको हक महर
50 لاکھ سکہ راج الوقت کے عوض داور علی شاہ ولی صفدر علی شاہ کے نکاح میں دیا جاتا ہے کہ آپ کو قبول ہے۔ دوبارہ اجازت طلب کی قبول ہے۔ اسے لگا خنجر واپس نکال کر دوبارہ اس کے دل میں پیوست کر دیا گیا ہو۔ سہا بنت اظہار احمد، آپ کو حق میں ہے 50 لاکھ سکہ راج الوقت کے عوض داور علی شاہ ولی صفدر علی شاہ کے نکاح میں دیا جاتا ہے کہ آپ کو قبول ہے۔ پھر ایک دفعہ پوچھا گیا، قبول ہے؟ ایک آخری بار اور دل کے تمام خاتمہ، سب ختم ہو گیا۔ جسم سے جسم نکال لی گئی۔ اب اس گھر سے جو رخصت ہوگا وہ اس کا خالی جسم ہوگا اور انتقام ہوگا۔ اظہار صاحب انوار صاحب مولوی کے ساتھ باہر چلے گئے، ورنہ موقع پر باپ اپنی بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھتا ہے، اسے سینے سے لگاتا ہے اور اسے خود سے الگ کر کے ہمیشہ مضبوط رہنے کی ہمت دیتا ہے کہ وہ آگے آنے والے تمام مصائب کا بہادری سے مقابلہ کر سکے۔ اظہار صاحب انوار صاحب کے جانے کے بعد مشعل نے زوہا کی چادر ہٹائی جو اسے نکاح کے وقت اڑائی تھی اور بولی، اف اللہ زوہا بھابی، کتنی پیاری لگ رہی ہیں آپ تو، ہم تو پہچان ہی نہیں آپ وہی زوہا ہیں، ویسے داد دینی چاہیے آپ کو تیار کرنے والے کی۔ مشعل شرارتی انداز میں گوئے، زوہا نے اس کی بات پر مسکرانے پر اتفاق کیا، یار چیک کرواؤ تم ہماری زوہا ہی ہو یا تم زبان گھر پر بھول آئی ہو، اور یہ رمشا کو کیا ہوا ہے، وہ کیوں اتنی دور دور ہے؟ مشعل اس کے قریب جھک کر بولی، کیونکہ وہ پہلی بار ان سے ملی تھی تو ان کی دوستی دیکھ چکی تھی۔ مشعل کی بات پر زوہا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، کیونکہ اس کی باتوں سے یہی لگ رہا تھا کہ مشعل سارے واقعے سے انجان ہے۔ اس کے دل میں موجود دعویٰ کے لیے نفرت کے گراف میں ایک درجہ اور بڑھ گیا۔ عورتیں کتنی معصوم ہیں اس گھر کی، اور مرد کیسے شیطان فطرت، وہ اب چاہ کر بھی اپنا رویہ اس کے ساتھ خراب نہیں کر سکتی تھی۔ اسے پہلے ہی ملاقات میں اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ صاف دل کی بے ضرر سی لڑکی ہے، اور اب اس سے اندازہ ہو گیا تھا کہ سارے معاملے سے بے خبر ہے۔ ماشاءاللہ، اللہ نظر بد سے بچائے۔ گلزار بیگم نے آگے بڑھ کر اس کا ماتھا چوما، چلیں اب زوہا کو لے کر باہر چلیں، میرا بچہ کب سے انتظار کر رہا ہے۔ گلزار بیگم نسرین بیگم ان سے بولی۔ سوہا کا موڈ جو ان دونوں کی وجہ سے تھوڑا بہت خوشگوار ہوا تھا، داور کے ذکر پر اس کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ داور نے ایجاب و قبول کے مراحل طے کر لیے تھے۔ اب وہ شہزادہ اسٹیج پر بیٹھا بے صبری سے اپنی شہزادی کا انتظار کر رہا تھا کہ یلخت ہال کی ساری لائٹیں بند ہو گئیں اور ایک اسپاٹ لائٹ چلی جو اس کی شہزادی کو فوکس کیے ہوئے تھی۔ اسے دیکھ کر وہ پلکیں چپکانا بھول گیا کہ وہ لگ ہی اتنی حسین رہی تھی، اسے اپنی قسمت پر رشک آنے لگا۔ وہ سہج سہج کر قدم اٹھاتی اسٹیج کے پاس آ کھڑی ہوئی، وہ ابھی بھی مدہوش سا اسے تکتا جا رہا تھا۔ کیمرہ مین کی آواز سے ہوش میں لائی، سر آپ میم کا ہاتھ پکڑ کر انہیں اسٹیج پر لے کر آئے۔ ہاں، اس نے زوہا کے آگے ہاتھ بڑھایا۔ زوہا نے اس کے بڑے ہوئے ہاتھ کو دیکھ کر ایک نظر نسرین بیگم پر ڈالی، ان کا مثبت اشارہ پا کر زوہا نے جھجکتے ہوئے اپنا ہاتھ داور کے ہاتھ میں دے دیا۔ داور نے نرمی سے اس کا ہاتھ پر دباؤ ڈال کر اسے اسٹیج پر آنے میں مدد دی۔ وہ جا کر اسٹیج پر رکھے کاؤچ پر بیٹھ گئی۔ وہ ساتھ ہی بیٹھنے صحیح معنوں میں چاند سورج کی جوڑی لگ رہی تھی۔ فوٹو سیشن اور کچھ رسموں کے بعد آخر کار وہ لمحہ آ ہی گیا جس میں ہر لڑکی کی زندگی کا سب سے بڑا مشکل مرحلہ طے کرنا ہوتا ہے، بچپن سے لے کر جوانی تک جن کے ساتھ گزاری ہوتی ہے، جس پہ ان کی جان بسی ہوتی ہے، انہیں چھوڑ کر انجان لوگوں کے گھر جانا بسنا ہوتا ہے۔ نسرین بیگم نے اسے ساتھ لگا کر اسٹیج سے اتارا۔ اذان پیچھے اس پر قرآن کا سایہ کیے ہوئے چل رہا تھا۔ اظہار صاحب نے آگے بڑھ کر اس کا سر پر ہاتھ رکھا۔ زوہا جو کب سے خود پر مضبوط کڑے پہنے بٹھائے تھی، جہاں آ کر اس کا ضبط ٹوٹ گیا، وہ باپ کے سینے لگ کر رو دی۔ اظہار صاحب اس سے لاکھ ناراض صحیح پر تھے تو وہ ان کی لاڈلی جس کی بچپن سے آج تک اس کوئی بات نہیں ٹالی تھی، انہوں نے بھی آپ دیدہ ہو کر اسے سینے میں بھینچ لیا۔ اس کے بعد تو زوہا اس شدت سے روئی کہ اس کی ہچکیاں بن گئیں۔ باپ بیٹی کی محبت کے اس مظاہرے کو دیکھ کر وہاں موجود لوگوں کی بھی آنکھیں نم ہو گئی۔ آخر اظہار صاحب نے اسے خود
سے الگ کیا اور اس لیے باہر کی جانب بڑھ گئے۔ گاڑی میں زوہا کی ایک جانب مشل تھی اور دوسری جانب گلزار بیگم۔ داور آگے ڈرائیور کے ساتھ پرا جمع تھا جبکہ صفدر شاہ دوسری گاڑی میں تھے۔ زوہا مسلسل ہو کر خود کو ہلکان کی جا رہی تھی۔ مشل اور گلزار بیگم اسے چپ کروایا رہے تھے اور اس کے آنسو تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ آگے بڑھ کر داور کے دل پر گرا آنسو وہ مشل اور گلزار بیگم کی موجودگی کی وجہ سے خاموش ہو گیا۔ جاری ہے، امید کرتی ہوں آپ کو میرا ناول پسند آ رہا ہوگا۔ میرے چینل کو لائک، سبسکرائب، شیئر